السلام علیکم جماعت ششم مضمون اردو نظم نمبر 17 ایک بوند کی ہمت کہتے ہیں ایک سال نہ بارش ہوئی کہیں گرمی سے آپ تاپ کی تپنے لگی زمین تھا آسمان پر نہ کہیں ابر کا نشان پانی ملا نہ جب تو ہوئی خشک کھیتیاں منہ تک رہی تھی خشک زمین آسمان کا امید ساتھ چھوڑ چکی تھی کسان کا بارش کی کچھ امید نہ تھی اس غریب کو یہ حال تھا کہ جیسے کوئی ساغوار ہو ہر بار آسمان کی طرف دیکھتا تھا وہ بارش کے انتظار میں گھبرا رہا تھا وہ ناگا ایک ابر کا ٹکڑا نظر پڑا لاتی تھی اپنے ساتھ اڑا کر جسے وہ پانی کی ایک بوند نے تاکا ادھر ادھر بولی وہ اس کسان کی حالت کو دیکھ کر ویران ہو گئی ہے جو کھیتی غریب کی ہے آسمان پر نظر اس بد نصیب کی میری یہ آرزو ہے کہ اس کا بھلا کروں یعنی برس کے کھیت کو اس کے ہرا کروں بوندوں نے جب سنی یہ سہیلی کی گفتگو ہنس کر دیا جواب کہ اللہ رہے آرزو تو ایک ذرا سی بوند ہے اتنا بڑا یہ کھیت تیرے ذرا سے نم سے نہ ہوگا ہرا یہ کھیت اس بوند نے مگر ہی بگڑ کر دیا جواب کہہ دی وہ بات جس نے کیا سب کو لاجواب نیکی کی راہ میں کبھی ہمت نہ ہاریے مکرور ہوں تو عمر اسی میں گزاریے قربان اپنی جان کروں گی کسان پر کیا لوں گی میں ٹھہر کے یہاں آسمان پر لو میں چلی یہ کہہ کے روانہ ہوئی وہ بوند بوندوں کے انجمن میں یہ گانا ہوئی وہ بوند دیکھا سہیلیوں نے تو حیران ہو گئے ہمت کے اس کمال کی سب نے آفری بولی کہ چاہیے نہ سہیلی کو چھوڑنا اچھا نہیں ہے منہ کو رفاقت سے موڑنا یہ کہہ کے ایک ساتھ وہ بوندیں رواں ہوئی چھیٹا سا بن کے کھیت کے اوپر برس گئی اجڑا ہوا جو کھیت تھا آخر ہرا ہوا یہ صرف ایک بوند کی ہمت کا کام تھا یہ صرف ایک بوند کی ہمت کا کام تھا شکریہ